बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जिस इमारत की बुनियाद ही ठीक न रखी जाए, उसके ऊपर बनने वाली जो ज़मीन के ऊपर बनने वाली जो इमारत होती है, जिसकी बुनियाद गलत होती है, तो ऊपर जितना ढांचा होता है वो भी गलत होता है और वो अपने वजन से गिर जाता है। यही हाल इस हुकूमत के साथ है। अब आप जानते हैं, आज जिस तरह स्पीकर पंजाब असेंबली लाहौर में गुस्से का इजहार कर रहे थे, कह रहे थे फॉर्म 45, 47, व्हाट नॉनसेंस। इस हुकूमत के गले का तौक वो फॉर्म 45 और 47 है। उसकी वजह यह है कि इस मुल्क में पोलिंग स्टेशंस के ऊपर कोई और जीता है और रिटर्निंग अफसरान के कमरों में कोई और जीता है। ये कब तक आप ये फॉर्म 47 वाला लाशा अपने सर पे उठा के चल सकते हैं? ज्यादा देर नहीं चलेगा। आप जानते हैं कि अगले हफ्ते के अंदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो ट्राइब्यूनल बना हुआ है, जैसे तारिक महमूद जहांगीरी साहब वाला, उन्होंने आरोस को जो है वो जुर्माने किए। उन्होंने कहा है कि आप लेके आए अपने फॉर्म 45। ये कहते हैं हमारे पास सर्टिफाइड कॉपीज नहीं है। इनके मुखालिफिन अपनी कॉपीज जमा करा रहे हैं कि जनाब ये ले, आप हमारे पास हैं और हम जो है आपको दे देते हैं, और वो मैच कर रहे हैं। वो कह रहे हैं हम नहीं जीते, लेकिन मुस्लिम लीग नून भी नहीं जीती। चले, ये तो और बात थी। अब अवाम को, और अगर ये कहा जाए कि इमरान खान को पहली फतह मिल रही है, तो ये कहना गलत नहीं होगा। इस्लामाबाद के अंदर 3 हलकों के अंदर अगर एक सीट भी ऐसी हुई, तो आप जानते हैं कि तहरीक इंसाफ का बयानिया कहां पहुंचेगा और इनके साथ क्या होगा। मैं आपको सबसे पहले बताना चाहता हूं कि हामिद मीर आए और हामिद मीर ने यह कहा कि आने वाले जो 3 से 4 महीने हैं, उनमें नून लीग से कहा जाएगा कि वो मजीद अपनी वफादारी साबित करें। किसके साथ वफादारी? मुल्क के साथ? मुल्क के साथ या किसी और के साथ? ज़ाहिर है किसी ताकत वाले के मफादात के साथ। क्या आप वही करना चाहते हैं और आपकी लाइन वही है जो वो चाहते हैं? उनका मजीद वफादारी साबित करें, जो कि सियासी तौर पर नून लीग के लिए मुश्किल होगा। फिर नून लीग थोड़ी सी पीछे हटेगी, तो आप देखेंगे इनके साथ होता क्या है। मैंने आपको आज एक खबर दी थी तारिक अजीज साहब वाली, जिसमें वो कह रहे हैं कि जनाब नून लीग ये पैगाम दे रही है कि जब हम आपके हर बयानिए के साथ खड़े हैं, वो 9 मई का हो, वो अदलिया का हो, बाकी हो, तो फिर आप क्यों किसी और से बातचीत कर रहे हैं? अगर आप बातचीत करेंगे तो फिर हम जरा जारहाना तर्ज अमल जो है वो देंगे। अब ऐसे में जब हामिद मीर ये कह रहे हूं कि आपके साथ आपको कहा जाएगा, चले साबित करें कैसे। मिसाल के तौर पर बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जहां पे तहरीक इंसाफ बड़ी अग्रेसिवली अपना बयानिया रख रही है, लेकिन मुस्लिम लीग नून उसका दिफा नहीं कर पा रही। मैं आपको एक मिसाल देना चाहता हूं। कुछ लोग ऐसे हैं जो जरा बहुत कहीं करीब हैं या उनके तर्जुमान समझे जाते हैं। मैं नाम ले देता हूं, मोहसिन बेग किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। इस्लामाबाद के हलकों में उनकी क्या पहचान है सब लोग जानते हैं। किसके साथ उनकी तस्वीरें आई थी जब मुल्क में अहम तयनाती हुई थी, वो भी सब जानते हैं। तो उनसे परवेज संधेला, जो मुस्लिम लीग नून के एक कारकुन हैं या उनसे ताल्लुक़ रखते हैं, वो ज़रा सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया पे भी एक्टिव होते हैं, तो उन्होंने इस्लामाबाद की सीटों के मुतालिक उन्होंने ये पूछा, तो उस पे मोहसिन बेग ने आज जो चीज़ सामने आई है, खुल के कहा है कि इस्लामाबाद की 3 सीटें चली जाएंगी और अपसेट हो जाएगा। आगे मजीद कहा कि इस वक्त पीटीआई का जो बयानिया है, जो मौक़िफ़ है, वो तगड़ा है और नून लीग और पीपल्स पार्टी के पास बयानिया भी नहीं है और वो सियासी तौर पे तहरीक इंसाफ का मुकाबला भी नहीं कर पा रहे। उनके मुताबिक मुस्लिम लीग नून ये चाहती है, या पीपल्स पार्टी या हुक्मरान इत्तेहाद ये चाहता है कि हम प्रोटोकॉल और वजारतें तो एंजॉय करें और बाकी सब कुछ जो है वो वही हमारा बयानिया बनाएं, जो ज़ाहिर हमारे उनके कहने का मतलब ये है, उन लफ्ज़ तो ये नहीं इस्तेमाल किया जो हमें लेके आए। लेकिन उन्होंने कहा कि इस पूरे निज़ाम से जो बेनिफिशरी हैं वो कोई बयानिया नहीं, ज़ाहिर उनके पास बयानिया है नहीं है, वो बैकफुट के ऊपर है। अब जब वो ये बात कर रहे हैं कि ये चली जाएगी, तो इसका मतलब ये है कि आने वाले दिनों के अंदर आपको ये चीज़ें नज़र आएंगी और अब दोनों तरफ ये जो खेलने की कोशिश कर रहे हैं वो नज़र नहीं आएगा। अब 3 नशिस्तें इस वजह से नहीं चली जाएंगी कि कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की डील हो गई है, इस वजह से चली जाएंगी कि वो फॉर्म 45, 47 वाले अब उसको संभाल नहीं पा रहे और जजेस तकड़े हो गए हैं। इसीलिए जजेस जिंदाबाद की लोग बातें कर रहे हैं कि जब जजेस इंसाफ देते हैं, जब आइन और कानून के ऊपर वो खड़े हो जाते हैं, तो फिर उनको कोई चीज रोक नहीं सकती। और मैं आपको एक बात और बताऊं, जहां तक बयानिए वाली बात है,
بیانیے والی بات کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیجئے کہ اب انہوں نے وہ ٹویٹر اکاؤنٹ کی بنیاد پہ بیانیاں بنائیں گے. اب وہ جاوید چوری کہہ رہے جی تحریک انصاف کے اوپر پابندی لگنے والی ہے یا پابندی لگ رہی ہے, تو لگا دے پابندی. کیا تحریک انصاف الیکشن میں تھی؟ نہیں تھی نا. کیا آزاد امیدوار تھے؟ جی آزاد امیدوار تھے. تو کیا ان آزاد امیدواروں کو صرف عمران خان کے کہنے کے اوپر ووٹ پڑا؟ جی پڑا. تو کیا فرق پڑتا ہے تحریک انصاف ہو یا نہ ہو؟ عمران خان ہی تحریک انصاف ہے اور تحریک انصاف ہی عمران خان ہے. وہ حبیب اکرم صاحب نے بڑا دلچسپ تبصرہ کیا تھا جب بلے کا نشان لیا گیا تھا. ان کا ان احمقوں کو کوئی بتائے تحریک انصاف کا انتخابی نشان بلہ نہیں ہے, تحریک انصاف کا انتخابی نشان عمران خان ہے. اور عمران خان جب تک گراؤنڈ کے اندر موجود ہے آپ اس کا مقابلہ نہیں کر پا رہے. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ جناب اس وقت نواز شریف کے پاس تمام ریاستی بیانیاں ہیں, ریاستی چینلز ہیں, میڈیا چینلز ہیں. آپ ایک اپنے کنونشن میں خطاب کرتے ہیں اور آپ کو لائیو دکھایا جاتا ہے. عمران خان کو تو آپ ٹی وی پہ نام نہیں لے سکتے, بانی پی ٹی آئی, بانی پی ٹی آئی. لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ وہ کہتے ہیں نا بڑا شاندار سے ایک محاورہ خوبصورت سا کہ گلاب کو کسی بھی نام سے پکارا جائے وہ گلاب ہی رہتا ہے. آپ نہ بھی پکارے تو سب کو پتا ذکر کس کا کر رہے ہیں, اور جو سامنے ہے ان کا ذکر کریں لوگ اس کو سننا نہیں چاہتے. اب یہ اس طرف ہے, ذرا دوسری طرف دیکھیے گا. سلمان مسعود جو ہے وہ پاکستان کے اندر نیو یارک ٹائمز جو امریکی اخبار ہے اس کے کورسپونڈنٹ ہیں, وہ پاکستان کو کور کرتے ہیں. ان کے مطابق مہدی حسن کو جو انٹرویو عمران خان نے دیا ہے اس کے بعد عمران خان کا ایک اور پیس, آرٹیکل, مضمون, کالم متوقع ہے. اور جو آپ پہلی باتیں ہیں وہ شاید ان کا وزن یا اس کا جو شور شرابہ ہے وہ کم ہو جائے. میں آپ کو ایک مثال دینا چاہتا ہوں. آج پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا اجلاس تھا, اور کور کمیٹی اجلاس کے بعد ہوا یہ کہ انہوں نے ایک اعلامیہ تو جاری کیا, لیکن اس اعلامیے کے حوالے سے جو انہوں نے وہاں پہ آج اچھی خاصی گرما گرمی ہوئی ہے, جو اطلاعات آئی ہیں, اور یہ جو ڈیفینسو قسم کی چیزیں ہیں نا وہ سامنے نہیں آ رہی. تحریک انصاف نے آج بڑا جارحانہ قسم کا کور کمیٹی کا اعلامیہ جاری کیا ہے. نمبر 1, انہوں نے جو اس پوسٹ کو لے کے سوشل میڈیا کے حوالے سے اور جو نیا مقدمہ بنایا جا رہا ہے اس کے اندراج کو بلا جواز قرار دیا ہے. نہ صرف بلا جواز قرار دیا ہے بلکہ مسترد کر دیا ہے. ساتھ ہی آج پاکستان تحریک انصاف نے حمود الرحمان کمیشن کو منظر عام پہ لانے کا مطالبہ کر دیا ہے. تو اب آپ اگر اس کو لے کے جائیں گے اور عمران خان کے اوپر کوئی کیس بنائیں گے تو لوگ کہیں گے وہ لے کے آئیں. اگلی بات, اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ باقی ساری باتوں کو ظاہر ہے کہ چیزوں کو لیتے ہوئے, اور انہوں نے جو کل فارمیشن کمانڈرز کانفرنس کا اعلامیہ ہے ہم تو اس کو بھی تائید کرتے ہیں. اور ان کا جی عمران خان نے 9 مئی کے واقعات کی سپریم کورٹ میں کھڑے ہو کے جو ہے وہ مذمت کی تھی. اچھا, اس ساری چیز کو دیکھتے ہوئے انہوں نے بڑے بنیادی سوال اٹھائے ہیں. ان کا بنیادی سوال یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر سے عمران خان کی جو نیم فوجی دستوں کے ذریعے پرتشدد, تضحیک امیز اور یکسر غیر قانونی گرفتاری ہے اس کا حکم کس نے دیا. پھر ان کا 9 مئی کی سی سی ٹی وی فوٹیجز کہاں ہے اور کس کے حکم کے اوپر ان تمام مقدمات سے انہیں جو ہے وہ صاف کیا گیا. اچھا, باقی ساری باتیں ہیں, اور اس ساری چیز کو جانے کے بعد جو ہے جو ایک خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ جو خاص کر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو اس وقت چیزیں چل رہی ہیں, تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں, میں پڑھ کے وہ سنا دیتا ہوں. اجلاس میں جامع قانونی چارہ جوئی حکمت عملی کے ذریعے چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ سے بانی چیئرمین عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف سے متعلق مقدمات کی سماعتوں سے خود کو الگ کرنے کا باضابطہ مطالبہ کرنے کی بھی منظوری دی ہے. یعنی اب پاکستان تحریک انصاف نے باضابطہ طور پہ یہ مطالبہ کر دیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ریلیونٹ کیسز ہیں ان کیسز سے عمران خان یا جو تحریک انصاف ہے اس کے متعلق وہ الگ ہو جائیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب. تو کیا تحریک انصاف جو ہے وہ فل کورٹ میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اوپر کوئی اعتراض کرنے جا رہی ہے؟ میں آپ کو اس بارے میں اطلاع دے دیتا ہوں. جو ان کے وکیل ہیں فیصل صدیقی صاحب, ان کے مطابق وہ اعتراض نہیں کریں گے, اور اگر تحریک انصاف نے اس بارے میں کوئی ان کے اوپر دباؤ ڈالا تو وہ اس سے الگ ہو جائیں گے. لیکن پاکستان تحریک انصاف اپنے طور پہ کچھ چیزیں ضرور کر سکتی ہے, یا شاید عدالت کے اندر یہ ان کا نہ ہو, لیکن چونکہ ایک لارجر بینچ کا فیصلہ ہے تو اس کو امپلیمنٹ کروانا چاہتے ہیں. اور اس کے اوپر جو فواد چودھری ہیں انہوں نے ٹویٹ بھی کر دیا ہے. پاکستان تحریک انصاف نے جو مختلف ممالک میں ان کا انٹرنیشنل چیپٹر ہے
اس کی تنظیموں کے ذریعے احتجاج کا فیصلہ کیا ہے، اور اس سے ہٹ کے انہوں نے ورکرز کنونشن کا شیڈیول جاری کر دیا ہے، جس میں قصور میں 5 جون کو ہے، گجرانوالہ میں 8 جون کو ہے، اور بھاولپور میں 8 جون کو ہے، لاہور میں 9 جون کو ہے، سیالکوٹ میں 9 جون کو ہے، سائیوال میں 9 جون کو ہے، سرگودا میں 15 جون کو ہے، جس کا مطلب ہے کہ وہ کھل کر اب پنجاب میں سامنے آ رہے ہیں۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹس تھی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔